کی نماز کے بعد سورہ نکلنے سے پہلے یہ تسبیح پکی کام ہے سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم وبحمده استغفر اللہ یہ تسبیح کام ہے نبی پاک نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ سو بار جو بندہ اس تسبیح کو پڑھ لے نبی پاک نے فرمایا یہ وہ تسبیح ہے کہ جس کی برکت سے کل جہان کو رزق تقسیم کیا جاتا ہے